वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और वफाकी वज़रा का कोयटा का दौरा। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने खुस्तार वाक़े के ज़ख्मियों की अयादत की। मासूम जानों की ज़िया पर अफसोस का इजहार। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, भारत का असल चेहरा दुनिया के सामने बेनकाब हो चुका। दहशतगर्द हमले इंतहाई शर्मनाक और इंसानियत सोज हैं। ऐसे दहशतगर्द गिरोह भारत की रियासती पॉलिसी का हिस्सा बन चुके हैं। बैरूनी हिमायत याफ्ता दहशतगर्दी के खिलाफ जंग को मंतकी अंजाम तक पहुँचाएंगे। आलमी बरादरी भारतीय रियासती दहशतगर्दी का नोटिस ले। पूरी कौम अपनी अफवाज के साथ सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़ी है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कहा, दहशतगर्दी के मास्टर माइंड्स को कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाएगा। भारतीय दहशतगर्द गिरोह बलोच और पश्तून इक़दार के खिलाफ हैं। वज़ीर आला बलूचिस्तान और कोर कमांडर कोयटा की वफ्द को बेईमाना हमले से मुताल्लिक ब्रीफिंग। भारत के हवारियों का बच्चों पर बुज़दिलाना हमला। भारतीय स्पॉन्सर दहशतगर्दों का खुस्तार में हमला। स्कूल बस पर हमले में 3 बच्चियों समेत 5 अफराद शहीद, मुतादिद बच्चे जख्मी। धमाके में 6ठी जमात की सानिया सुमरो, 7वीं जमात की हिफ्ज़ा कौसर और 10वीं जमात की ईशा सलीम शामिल हैं। ISPR का कहना है, भारत की हिमायत याफ्ता दहशतगर्द बलूचिस्तान और केपी में बुज़दिलाना कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। भारतीय स्पॉन्सर दहशतगर्दों ने बुज़दिलाना कार्रवाई में स्कूल बस को निशाना बनाया। बुज़दिलाना हमलों के मंसूबा साज, सहूलतकार और जिम्मेदारों को कटहरे में लाया जाएगा। मुसल्लह अफवाज भारतीय स्पॉन्सर दहशतगर्दी का खात्मा यकीनी बनाएंगी। बच्चों का खून रायगा नहीं जाएगा, खून बहाने वाले दहशतगर्द हमारे निशाने पर होंगे। वज़ीर आला बलूचिस्तान ने कहा, मुक़द्दस खून की कसम खाकर कहता हूँ, दहशतगर्दों को चुन चुन कर जहन्नम वासिल करेंगे। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की भी मज़म्मत। कहा, दरिंदे किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। स्कूल बस पर हमला मुल्क में अदम इस्तेहकाम पैदा करने की घिनौनी साजिश है। कौम के इत्तेहाद से हर साजिश को नाकाम बनाएंगे। अमरीका के खुस्तार में स्कूल बस पर हमले की मजम्मत। अमरीकी नाज़िमुल उमूर नेटली बेकर ने कहा, बेरहमाना और सफाकाने हमले की मजम्मत करते हैं। मासूम बच्चों का कत्ल नाकाबिल फ़हम है। प्यारों को खोने वाले ख़ानदानों के गम में बराबर के शरीक हैं। किसी भी बच्चे को स्कूल जाते हुए खौफ का शिकार नहीं होना चाहिए। पाकिस्तान में उनके साथ खड़े हैं जो तशद्दुद के खात्मे के लिए कोशां हैं। भारत अपनी प्रॉक्सीज के जरिए पाकिस्तान पर हमलावर है। पाकिस्तान ने दुश्मन को शिकस्त फाश दी तो उसने आज हमारे बच्चों पर वार किया। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। कहा, टोलियों में फिरने वाले दहशतगर्दों के खात्मे तक चैन से नहीं बैठेंगे। शाज़िया मरी कहती हैं, भारत पाकिस्तान में मुस्तकिल दहशतगर्दी करवा रहा है। दुश्मन को उसकी ज़ुबान में जवाब देना होगा। मुल्क के लिए इकट्ठे होना होगा। दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ना होगा। BLA मुकम्मल तौर पर भारत की प्रॉक्सी के तौर पर काम कर रही है। भारत पैसा देता है, BLA और TTP यहाँ खूनरेज़ी करते हैं। खुस्तार वाक़े से मुताल्लिक शवाहिद सामने लाएंगे। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, दहशतगर्दों को पूरी कुव्वत से कुचल देंगे। कोई भी तहरीक बच्चों को निशाना बनाए तो वो कमज़ोर हो जाती है। We just did with Pakistan and India. We settled that whole thing, and I think I settled it through trade. The shooting was getting worse and worse, bigger and bigger, deeper and deeper. I hate to say we got it settled, and then 2 days later, something happens, and they say it's Trump's fault. Pakistan has got some excellent people and some really good, great leader. भारत और पाकिस्तान में जंगबंदी मैंने कराई। दोनों मुल्कों को तिजारत का कहकर जंगबंदी कराई। जनूबी अफ्रीका के सदर की अमरीकी सदर से ओवल ऑफिस में मुलाकात। सदर ट्रंप ने कहा, अफसोस के साथ कहता हूँ, जंगबंदी के बाद भारत में कहा जाने लगा ये ट्रंप का कसूर है। उसके बरक्स पाकिस्तान के लोग और लीडर अजीम हैं। भारतीय हमले में हमारे बच्चे शहीद हुए। उन बच्चों की तस्वीरें दिखा सकता हूँ। DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ का BBC को इंटरव्यू। कहा, किसी पाकिस्तानी के शिद्दत पसंदी में मुलव्वस होने के सबूत हैं तो दिए जाएं, साबित करें। बहावलपुर में दहशतगर्दों का कोई तरबियती कैंप मौजूद है। हम दहशतगर्दी से नफरत करते हैं। सबूत दें, हम खुद कार्रवाई करेंगे। पाकिस्तान ने बालिग नजरी से रद्द अमल दिया, कशीदगी को बढ़ने से रोका। कुछ अरसे से भारत ऐसी सूरत हाल बना रहा है जिससे तसादुम हो। भारत झूठे बयानी की बुनियाद पर आग से खेल रहा है। भारत घमंड का शिकार है। तनाज़े में चिंगारी किसी भी वक्त डाली जा सकती है। पाकिस्तान और भारत के दरमियान एटमी जंग महज बेवकूफ़ी होगी।
نیو یارک ٹائمز کو انٹرویو میں بتایا پاکستان اور بھارت کے اعلیٰ عسکری افسران میں رابطہ ہے اور مؤثر میکانزم فعال ہے۔ پاکستان نے اپنے جانی اور مالی نقصانات سے متعلق شفافیت دکھائی، کیا بھارت بھی اتنی دیانتداری کا مظاہرہ کر رہا ہے؟ نیو یارک ٹائمز نے لکھا پاکستان نے سیز فائر کا احترام کر کے ذمہ داری دکھائی، بھارت کی اشتعال انگیزی بددستور جاری ہے۔ بھارتی ہائی کمیشن اسلام آباد کے اہلکار کو حیثیت کے منافی سرگرمیوں پر ملک چھوڑنے کا حکم۔ ترجمان وزارت خارجہ کے مطابق بھارتی اہلکار کو 24 گھنٹے میں پاکستان چھوڑنے کو کہا گیا۔ بھارتی ناظم الامور کو دفتر خارجہ طلب کر کے فیصلے سے آگاہ کر دیا گیا۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کی GHQ میں یادگار شہداء پر حاضرین پھول رکھے اور فاتح خوانی کی۔ خصوصی تقریب میں شہداء کے درجات بلندی کے لیے دعا کی گئی۔ ISPR کا کہنا ہے فیلڈ مارشل عاصم منیر نے اپنا اعزاز قوم کے نام کر دیا۔ آرمی چیف کا کہنا تھا فیلڈ مارشل کا اعزاز پوری قوم اور افواج پاکستان کو خراج تحسین ہے۔ شہداء بھارتی اشتعال انگیزی اور بزدلانہ جارحیت کے خلاف آہنی دیوار کی طرح کھڑے رہے۔ آرمی چیف کو فیلڈ مارشل بنانے کا فیصلہ نواز شریف کی مشاورت سے کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی سینئر صحافیوں سے گفتگو، کہا پاکستان کے خلاف اسرائیل نے بھارت کی مدد کی، بھارت نے اسرائیلی ہتھیار استعمال کیے۔ اطلاعات ہیں اسرائیل کے لوگ بھارت میں تھے لیکن پاکستان میں فتح پائی۔ پاکستان نے جنگ بندی کے لیے قطعاً کوئی درخواست نہیں کی تھی۔ بھارت کسی بھی تیسرے ملک کی مذاکرات میں شرکت پر آمادہ نہیں۔ پاک بھارت مذاکرات میں امریکہ بنیادی کردار ادا کرے گا۔ جب بھی دہشت گردی پر مذاکرات ہوئے دونوں ملکوں کے قومی سلامتی کی مشیر کریں گے۔ کشمیر، پانی، تجارت اور دہشت گردی پر بات ہوگی۔ پاکستان نے ہمیشہ امن کا موقف اپنایا۔ پاکستان اور بھارت کے عوام امن چاہتے ہیں۔ خطے کو دہشت گردی سے پاک کرنے کے لیے کوئی حل نکالنا ہوگا۔ سفارتی کمیٹی کے سربراہ بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں بھارت پانی بطور ہتھیار استعمال کر رہا ہے، کیا آنے والی نسلیں پانی پر جنگ لڑیں گی؟ یہ افسوسناک ہے۔ کمیٹی مختلف ملکوں میں جا کر پاکستان کا موقف پیش کرے گی۔ مصدق ملک کا کہنا ہے بھارت خود کو خطے کا چودھری سمجھ رہا تھا، اس کی رافیل پرندوں کی طرح پھڑ پھڑاتے ہوئے نیچے گرے۔ فیصل سبزواری بولے بھارت خطے کا تھانے دار بننا چاہتا ہے، عالمی سطح پر اس کے چہرے سے نقاب اتاریں گے۔ پہلا اٹیک ہی انوسنٹ سویلینز کے اوپر کیا، ڈرپوک ہے، بزدل ہے، کسی میدان میں سامنے نہیں آ سکے، تو آپشن کیا تھا ان کے پاس؟ ان کا آپشن یہ اپنی پراکسیز کے تحت یہ چھوٹی چھوٹی ڈسٹربنس کریں، لیکن میں آپ کو بڑا وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ یہ جو چھوٹے چھوٹے سیکٹرز کے اندر، کارنرز کے اندر سب کچھ ہو رہا ہے، اس کو بھی چن چن کے ٹکا ٹکا کے بھی ماریں گے، اس کے پلانرز کو بھی ماریں گے۔ بھارتی پراکسیز اور ان کے سہولت کاروں کو چن چن کر ماریں گے۔ جنگ میں بھارت کو بہت نقصان ہوا، ریکور کرنے میں بہت وقت لگے گا۔ معصوم بچوں کو نشانہ بنایا گیا، یہ بہت تکلیف دہ ہے۔ یہ توقع کی جا رہی تھی کہ بھارت بزدلانہ حملہ کرے گا۔ سینیٹر فیصل وادہ کی پروگرام دی رپورٹرز میں گفتگو، کہا جنرل عاصم منیر کو قوم اور حکومت نے فیلڈ مارشل کا عہدہ دیا ہے، سیاسی رہنما قوم کو متحد نہیں کر سکے، فیلڈ مارشل عاصم منیر نے متحد کر دیا۔ سارے غیر اہم ہو گئے ہیں، صرف فیلڈ مارشل عاصم منیر ہی قوم کا سر فخر سے بلند کر رہے ہیں۔ مسئلہ کشمیر واپس عالمی سطح پر آ گیا، پاکستان کی فتح دنیا مان رہی ہے۔ بلوچستان اسکول بس حملے میں بھارت کا ہاتھ ہے، حملہ مودی سرکار کی گندی جنگ کا ثبوت ہے۔ سکھ فار جسٹس کے رہنما گرپت پنت سنگھ کہتے ہیں را پاکستان میں پراکسیز کو اسلحہ اور مالی امداد دے رہا ہے۔ ایودھیا اور ناگپور ہندوتوا دہشت گردی کے مراکز ہیں، یہ بھارتی سرحدوں سے باہر تشدد اور دہشت گردی کو برآمد کرتے ہیں۔ گرپت پنت سنگھ کا پاکستان کی خود مختاری اور دفاع کے لیے اپنی غیر متزلزل حمایت کا عزم، کہا پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں۔ قوم پرست کارکنوں کا قومی شاہراہ پر دھرنا ختم کرنے کا اعلان، زاہد لغاری کی لاش پوسٹ مارٹم کے لیے نواب شاہ اسپتال منتقل۔ ورثا نے کہا وکلا کی مشاورت سے دھرنا ختم کر رہے ہیں۔ وزیر داخلہ سندھ ضیاء لنجار مورو میں لنجار ہاؤس پہنچ گئے، اہم اجلاس بلا لیا۔ نوشہر و فیروز میں دفعہ 144 نافذ۔ مورو دھرنا مظاہرین پر سرکاری مدیت میں دہشت گردی کے 2 الگ الگ مقدمات درج۔ دھرنوں کے بعد DSP اور SHO کا تبادلہ، نوٹیفیکیشن جاری۔ متاثرہ ٹرانسپورٹرز کا کہنا ہے مورو میں مشتعل افراد نے 8 سے زائد آئل ٹینکرز اور 6 گاڑیاں جلائیں۔ سندھ حکومت سے نقصان کے ازالے کا مطالبہ۔